अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनहरी बातें। आंसुओं का जारी ना होना दिल की सख्ती की वजह से है। दिल की सख्ती गुनाहों की कसरत की वजह से है। गुनाहों की कसरत मौत को भूलने की वजह से है। मौत से गफलत लंबी उम्मीदों की वजह से है, और लंबी उम्मीदें दुनिया से मोहब्बत की वजह से है, और दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। सुनहरी हरूफ। परेशानी हालात से नहीं, ख्यालात से पैदा होती है। बेहतरीन आंख वो है जो हकीकत का सामना करे। दुनिया में सबसे मुश्किल काम अपनी इस्लाह करना और आसान काम दूसरों पर तनकीद करना है। नफ़रत दिल का पागलपन है। इंसान ज़िंदगी से मायूस हो तो कामयाबी भी नाकामी नज़र आती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ अल्लाह, हमें मांगने का सलीका नहीं आता, फिर भी हर रोज़ हाथ फैलाए इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा कोई हमारी दुआओं को कबूल करने वाला नहीं है। ऐ मालिक, हमारी टूटी फूटी दुआओं को ना देख, हमारा तुझ पे जो यकीन कामिल है उसको देख और हमारी हाजतों को पूरा कर। आमीन। अच्छी बात या खामोशी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है, इसे चाहिए कि अच्छी बात कहे या खामोश रहे। हुस्न अखलाक ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़े इससे जोड़ो, जो तुम्हें महरूम करे इसे अता करो, जो तुम पर जुल्म करे इसे माफ़ कर दो। सुनने वाला सुनकर, देखने वाला देखकर और सहने वाला सहकर जब खामोश हो जाए तो समझ लेना कि अब इसका मामला अल्लाह की अदालत में पहुंच गया है। एक आदमी धूप में 8 घंटे मजदूरी कर सकता है, लेकिन पंखे के नीचे खड़े होकर 2 रकत नमाज नहीं पढ़ सकता। अल्लाहु अकबर। वजह क्या है? जिस्म मजबूत है, रूह कमज़ोर है। अगर आप ये सीख जाएं कि क्या नज़रअंदाज करना है तो ज़िंदगी खूबसूरत बन जाएगी आपकी। हमने इखलाक के शीशे में लहू पेश किया, फिर भी लोग मुनाफिक थे, मुनाफिक रहे। दिल में खोट हो तो दुआ, अता, मोहब्बत तीनों रास्ता बदल लेती हैं। जब बंदा मुखलिस हो तो इज़्ज़त मेरा रब देता है, किसी की मजाल नहीं वो इज़्ज़त छीन ले। सोच समझ कर ज़िंदगी गुजारो, क्योंकि जो आज मिट्टी के ऊपर करोगे कल मिट्टी के नीचे उसका हिसाब देना पड़ेगा। कब्र की अंदरूनी खूबसूरती के लिए खुद मेहनत करो, क्योंकि घर वाले सिर्फ बाहर से मार्बल लगाकर भूल जाएंगे। अगर तुमसे कोई कुछ मांगे तो हंस कर दे दिया करो और शुक्र अदा किया करो। अल्लाह ने तुम्हें देने वाला पैदा किया है, मांगने वाला नहीं बनाया। दरख्त ने एक शख्स से कहा, मेरी आदत अपना लो, ज़िंदगी में कामयाब रहोगे। जब कोई मुझे पत्थर मारता है मैं बदले में इसे फल देता हूँ, उसको उल्टा मारता नहीं। क्या ज़बरदस्त बात है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, रिश्तों को मजबूत रखने के लिए 2 राज। जब आप गलत हों तो अपनी गलती तस्लीम करें, जब आप सही हों तो सिर्फ खामोशी इख्तियार करें। सब्र, शुक्र, जिक्र और फ़िक्र चारों बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं। सब्र मुश्किल को टालता है, शुक्र नेमत को बढ़ाता है, जिक्र दर्जात को बुलंद करता है, फ़िक्र गुनाहों से रोकता है। फासलों से कभी फ़र्क नहीं पड़ता अगर रिश्तों की जड़ें मजबूत हों तो। रबिया बसरा से किसी ने पूछा कि क्या गुनाहगार की तौबा कबूल होती है? फरमाया, इंसान उस वक्त तक तौबा नहीं कर सकता जब तक अल्लाह की तौफीक ना दे, और जब तौफीक मिल जाए फिर कबूलियत में कोई शक नहीं रहता। मर्द अगर दीनदार हो जाए तो दीन घर की दहलीज तक पहुंच जाता है, और अगर घर की औरत दीनदार हो जाए तो दीन नस्लों तक पहुंच जाता है। ज़मीन अच्छी हो लेकिन पानी ठीक ना हो तो फसल ख़राब हो जाती है। घर अच्छा बना हो लेकिन घर में दीन ना हो तो नस्ल ख़राब हो जाती है। इज़्ज़तें, गैरतें और पगड़ियाँ बेटी की झोली में और जायदादें बेटे की झोली में, नाइंसाफ़ी है साहब। बेटी को चांद जैसा मत बनाओ कि सब इसको गौर गौर कर देखें, घूर घूर कर देखें। बेटी को सूरज जैसा बनाओ कि जो भी इसे देखे इसकी नज़र झुक जाए।
ماں باپ کے ساتھ تمہارا سلوک ایسی کہانی ہے جو لکھتے تم ہو لیکن تمہاری اولاد تمہیں پڑھ کر سناتی ہے۔ مولانا رومی۔ محبت رشتوں سے زیادہ رویوں کی محتاج ہوتی ہے۔ عجیب بات ہے کہ ہم کالے جادو سے تو بہت ڈرتے ہیں مگر اپنے کالے اعمال اور کرتوت سے بالکل نہیں ڈرتے۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ دنیا فتح کرنی ہے تو آواز اور لہجے میں نرمی پیدا کرو کیونکہ لہجے کا اثر الفاظ سے زیادہ ہوتا ہے۔ ماں باپ کی تکلیف کو نظر انداز مت کیجیے، یہ جب بچھڑ جاتے ہیں تو ریشم کے تکیے پر بھی نیند نہیں آتی۔ درود پاک اتنی تیزی سے انسان کے گناہوں کو مٹاتا ہے کہ اتنی تیزی سے پانی بھی آگ کو نہیں بجھاتا۔ رشتے ضرورت کے ہوں تو کبھی خوشی نہیں دیتے اور جذبات کے ہوں تو ہم کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے۔ زندگی میں آپ کا حقیقی مقام وہی ہے جس کا اظہار لوگ آپ کی غیر موجودگی میں کرتے ہیں۔ جب لوگ پیچھے ہٹیں تو ان کے پیچھے بھاگا نہیں جاتا بلکہ ان کو خوش رہنے کی دعا دیں اور اپنے راستہ تبدیل کر لیں۔ احساس کمتری کی علامات: ہر چھوٹی بات پر معافی مانگنا، اپنی کامیابیوں کو بہت چھوٹا سمجھنا، لوگوں کو ہمیشہ خوش کرنے کی کوشش کرنا، اپنی خوبیوں اور خامیوں سے آگاہ نہ ہونا، ہمیشہ جذباتی رویہ اختیار کرنا، رو رو کر لوگوں سے ہمدردی وصول کرنا، یہ احساس کمتری کی علامات ہیں۔ 3 چیزیں ذلیل کرتی ہیں: چوری، چغلی اور جھوٹ۔ 3 چیزیں پاک رکھو: جسم، لباس اور خیالات۔ 3 چیزیں ہمیشہ یاد رکھو: موت، احسان اور نصیحت۔ 3 چیزیں قابو میں رکھو: زبان، نفس اور غصہ۔ 3 چیزیں باقاعدگی سے پڑھو: نماز، قرآن، درود۔ 3 چیزیں چھوٹی نہ سمجھو: فرض، قرض اور مرض۔ ظلم اور غرور کی سزا دنیا میں ضرور ملتی ہے: حضرت نوح علیہ السلام۔ دنیا کا مال تو چھوڑنا ہی پڑے گا، سمجھدار وہ ہے جو آخرت کا مال جمع کرے۔ خود کو اتنا مضبوط کر لیجیے کہ بدلتے ہوئے موسم، بدلتے ہوئے لوگ آپ پر اپنا اثر نہ چھوڑ سکیں۔ اپنے دل کو مضبوط بناؤ اور اللہ پر یقین رکھو، وہ تمہاری ہر مشکل آسان کر دے گا۔ شاخوں سے پتوں کا گرنا محض موسم کی تبدیلی کا پیش خیمہ نہیں بلکہ یہ یاد دلاتا ہے کہ دنیا کی ہر چیز فانی ہے۔ خونی رشتے وہ وٹامنز ہوتے ہیں جن کے بغیر انسان اپنی جوانی تو گزار سکتا ہے لیکن بڑھاپا نہیں۔ احساس کہنے کو تو چھوٹا لفظ ہے لیکن اہمیت کے لحاظ سے بہت بڑا خزانہ ہے۔ رشتوں کو توڑنے جوڑنے میں اسی کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ والدین کی باتوں پر اتنا یقین تو رکھیں جتنا آپ دوائی پر رکھتے ہیں، تھوڑی کڑوی لگے گی مگر فائدہ مند ضرور ثابت ہوگی۔ مشکل دستک دے تو خوف زدہ نہ ہوں، آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیں کیونکہ کامیابی ہمیشہ مشکل کا بھیس بدل کر آتی ہے۔ ہم کسی کے لیے آسانی پیدا کریں یا مشکل، وہ ایک نہ ایک دن ہمیں ضرور ملتی ہے۔ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے بھی آسانیاں ہی ہوں گی۔ کچھ لوگ ہماری زندگی میں خوشبو کی طرح ہوتے ہیں جو روز محسوس تو ہوتے ہیں پر دکھائی نہیں دیتے۔ جس شخص کو تم سے سچی محبت ہوگی وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آنکھ دنیا کی ہر چیز دیکھتی ہے مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے دیکھ نہیں پاتی۔ بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے پر اسے اپنے عیب نظر نہیں آتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم سالن پکاؤ تو اس کا پانی یعنی شوربہ زیادہ کر لیا کرو، اپنے ہمسایوں کا خیال رکھو۔ بہنوں کی کفالت کا بدلہ جنت۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی 2 بہنیں ہیں وہ جب تک اس کی زیر کفالت رہیں وہ شخص اس سے اچھا سلوک کرے تو ان کی وجہ سے وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بستر پر جاؤ تو یہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارا ایک حفاظت کرنے والا مسلسل تمہارے ساتھ رہے گا، کوئی شیطان صبح تک تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ فخر سے گناہ کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے امت کے تمام لوگوں کے گناہ اللہ بخش دے گا سوائے ان لوگوں کے جو گناہ کر کے لوگوں کو فخر سے بتائیں کہ ہم نے یہ گناہ کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر دن صبح 2 فرشتے اترتے ہیں، ان میں سے ایک دعا کرتے ہوئے کہتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والے کو بہتر بدلہ عطا فرما، اور دوسرا التجا کرتا ہے اے اللہ جو خرچ نہ کرے اس کا مال تلف فرما دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھے پھر اللہ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف فرما دیں گے۔ آپ سب سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے، ویڈیو کو فل واچ ضرور کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پڑھنے میں کوئی بھول چوک ہوگی ہو تو معاف کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔